نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين صدق الله العظيم. اسلامک میڈیا کے نام سے جو ایک خدمت آپ کے ہاں اب شروع ہو رہی ہے میں اس کے آغاز پر اس کے کارکنوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج میڈیا کو یہ مقام حاصل ہو چکا ہے فی الواقع کہ وہ ریاست کا چوتھا ستون ہے. اس سے پہلے میدان میں صرف پرنٹ میڈیا تھا جس کی رسائی جو ہے صرف پڑھے لکھے لوگوں تک تھی. اب جو الیکٹرانک میڈیا آ گیا ہے اس نے اس کی رسائی جو ہے گراس روٹ لیول پر بہت بڑے پیمانے پر یوں سمجھیے کہ ان پڑھ لوگوں تک بھی پہنچا دی ہے. اور اس کے ذریعے سے آج دنیا میں الحاد، بے حیائی اور مادر پدر آزادی کا جو ڈھول پیٹا جا رہا ہے اس کے مقابلے میں بڑی ضرورت ہے شدید کہ اہل درد، اہل ایمان اس میڈیا کے حوالے سے اس زہر کا تریاق فراہم کریں. اس ضمن میں جو کوششیں بھی کچھ لوکل چینلز کے ذریعے سے ہو رہی ہیں وہ بھی بہت مبارک ہیں. اور اس میں جو آپ کا فیصل آباد سے یہ اسلامک میڈیا کے نام سے کام شروع ہو رہا ہے اس کی اس تقریب افتتاح پر میں آپ سب حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. Allah